کالوشا کا رہائشی خواجہ جان کندھے پر کلہاڑی لیے پلوں کے ان درختوں کو کاٹ رہا ہے جس سے ان کا گزر بسر ہو رہا تھا۔ خواجہ جان بتاتے ہیں کہ علاقے میں پانی کی سطح انتہائی گہری ہو چکی ہے جس سے ان کے باغات خشک ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ دومونم اجی خواجہ جان دای د جنوبی وزیرستان د اعظم ورسک د کالوشې د علاقے اوس دین کایو یہ بو وچه دی بوغینا پو وچاول دی د می شبا چالوش کولا شی چې د دغه بوغینا خوری د دغه ناتشی تبرونم په جیوی دانی تبرون ز تی داونه تای برابرای په دچ بلا طریقانه شلا به ول ناسه د ماغ می اوټ شی پیشل چې بوختر جواد شد و درر زمستی د ماغ خپل زوی بندنه وی تو پاندر مل خاروب شد د ماغ می بیٹه ماشی۔ وانا کے علاقے کا جا پنگ کا رہائشی یایا خان وزیر جو گزشتہ 25 سالوں سے زمینداری کر رہے ہیں کا کہنا ہے کہ پانی کی سطح گرنے کے باعث ہر سال انہیں کنویں کودنے پڑتے ہیں اور نئی پائپ لگانی پڑتی ہے۔ ویس غاتا ورا سے 50 گزم کیا 100 ورا سو 120 گزم بار مو والے دو 70 گز تو یہ برس دلی وی زن دازن دا 120 گز ٹوٹل روک لے تو کل کدوا پہ پینا مٹ سے لگاوی یہ بکور تر خراب ہونے دی کدا ڈمینا چ منجری نو وشی ڈم میں یہ بم کمال وچی جی بوگینا پوچا ول لگیا دی۔ وانا کے مقامی زمینداروں نے حکومت سے مطالبہ کیا ہے کہ ایمرجنسی بنیاد پر علاقے میں اسمال ڈیمز تعمیر کیے جائیں تاکہ علاقے کے باغات اسی طرح قائم رہیں اور لوگوں کو نقل مکانی نہ کرنی پڑے۔ حمزہ محسود، وزیرستان پوسٹ، وانا، جنوبی وزیرستان۔